बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और वोटरों से कहा है कि अगर आपने किसी आज़ाद उम्मीदवार को वोट दिया तो इसका मतलब है कि आप शेर को वोट देंगे, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि शेर को कामयाब ना करें तो फिर आपको तीर पे मोहर लगानी चाहिए। तो इस पे तहरीक इंसाफ का क्या रद्द-ए-अमल है, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो आज एक बहुत बड़ी स्टोरी है, आज पाकिस्तान के जो सेक्रेटरी ख़ारजा हैं उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि भारत की तरफ से पाकिस्तान में टारगेट किलिंग के लिए एक खुफिया नेटवर्क चलाया जा रहा था जो मुख्तलिफ़ लोगों की टारगेट किलिंग करता था। और ये जो टारगेट किलर्स हैं इनको एक थर्ड कंट्री से इनको कंट्रोल किया जा रहा था। आपको अगर याद हो तो हमने पिछले साल सितंबर में ये जो मामला है इसको अपने शो पे उठाया था। पहले ज़रा मैं आपको चाहता हूँ कि सितंबर 2023 का कैपिटल टॉक का एक क्लिप सुन लें आप। हमारे पाकिस्तान के शहर लाहौर में भी एक सिख रहनुमा कत्ल हुआ है, और ख़बर जो है ये मैं आपको एक इंडियन अखबार की दिखा रहा हूँ। पाकिस्तानी अखबारात में भी खबर छपी थी, लेकिन ये इंडियन अखबार है, उसने बताया है कि ये हु वाज परमजीत सिंह पंजवार दी वांटेड टेररिस्ट शॉट डेड इन लाहौर। लाहौर में इसको कत्ल किया गया। और उसके अलावा बड़ी अजीब बात है कि फिर उसके बाद रावला कोट जो आज़ाद कश्मीर में है वहाँ पे कश्मीरी रहनुमा मोहम्मद रियाज, इनको 8 सितंबर 2023 को कत्ल किया गया। और सैयद खालिद रज़ा साहब जो हैं इनको 26 फरवरी 2023 को गुलिस्तान जौहर कराची में कत्ल किया गया। ये सारी खबरें जो हैं ये इंडियन अखबारों की बता रहा हूँ कि फ़लाँ पाकिस्तान में जो है बंदे को पाकिस्तान के फ़लाँ शहर में कत्ल किया गया। सलीम रहमानी साहब 1 जनवरी 2022 नवाब शाह सिंध में इनको पेट्रोल पंप पे कत्ल किया गया है। इंडियन अखबार कह रहे हैं कि हमने मारा है। बशीर अहमद पीर अलमारूफ इम्तियाज़ आलम 20 फरवरी 2023 बर्मा टाउन इस्लामाबाद में इनको कत्ल किया गया है। इंडियन अखबार कह रहे हैं कि हमने मारा है। तो हमने इस साजिश का इंकशाफ किया था सितंबर 2023 में, लेकिन उसके बाद फिर अक्टूबर 2023 में एक और कश्मीरी रहनुमा थे शाहिद लतीफ़ साहब, उनको सियालकोट में कत्ल किया गया। और आज जो पाकिस्तान के सेक्रेटरी ख़ारजा हैं उन्होंने ये बताया है कि जो शाहिद लतीफ़ साहब थे उनके कत्ल का जो मास्टरमाइंड था वो इंडियन एजेंट योगेश कुमार था, और जो मोहम्मद रियाज साहब जिनको रावला कोट में शहीद किया गया था उनका जो कत्ल है उसके पीछे अशोक कुमार आनंद था। लेकिन उन्होंने जो टारगेट किलर थे इस्तेमाल किए पाकिस्तान में वो पाकिस्तानी थे। तो क्या ये जो एक अहम इंकशाफ किया गया, और आज तो जो पाकिस्तान के सेक्रेटरी ख़ारजा हैं उन्होंने जो इंडियन एजेंट हैं उनके जो पासपोर्ट की कॉपियां हैं वो भी मीडिया के सामने पेश कर दी हैं, योगेश कुमार की और अशोक कुमार आनंद की। तो ये जो मामला है, क्या इस मामले में पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पे कोई कार्रवाई कर सकता है? क्योंकि भारत की तरफ से अगर पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवाई जा रही है तो भारत पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाता है, लेकिन पाकिस्तान के पास तो अब सबूत आ गया। इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, जो कि NA 47 इस्लामाबाद से इलेक्शन भी लड़ रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, और जनाब शुएब शाहीन साहब ये भी NA 47 इस्लामाबाद से इलेक्शन लड़ रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। लेकिन हम ये जो मामला है जो सेक्रेटरी ख़ारजा ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इस पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे हम जनाब एजाज़ चौधरी साहब जो पाकिस्तान के साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा हैं। अस्सलाम वालेकुम एजाज़ चौधरी साहब, ये बताइए कि ये जो आज इतना बड़ा इंकशाफ सामने आया है तो पाकिस्तान की तरफ से आलमी सतह पे इंटरनेशनल लेवल पे भारत के ख़िलाफ़ हम क्या कदम उठा सकते हैं? जी शुक्रिया हामिद मीर साहब। आपने जब अपने प्रोग्राम का हवाला दिया ना सितंबर 2023 में जी, तो मुझे याद है कि मैंने भी उस वक्त कुछ फहरिस्त तैयार की वो खबरों की बुनियाद पर जो लोग हो रहे थे। तो जब ये कनाडा और अमेरिका की खबरें आई कि वहाँ सिख रहनुमाओं को ये हिंदुस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी चुन चुन कर मार रही है, तो मुझे ख्याल आया कि ये काम तो फिर इसका मतलब है पाकिस्तान में भी हो रहा होगा। तो आज उसकी भी तस्दीक हुई है। और अभी जिस तरह आपने कुछ नाम लिए, मेरे पास कुछ और नाम भी थे इसके अंदर उसी फहरिस्त में। तो मुझे लगता है कि हिंदुस्तान जो है वो उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी इतनी मुंहजोर हो गई है कि वो ये समझती है कि उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तो वो दुनिया भर में अपने जो मुखालिफिन हैं उनको ख़त्म करना शुरू कर दें। और मुझे ये भी पता चला कि बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से करने की कोशिश की है, जिसमें पाकिस्तानी
जो हाथ हैं वो यानी लोग हैं उनको इस्तेमाल किया है। एक थर्ड कंट्री में पता नहीं गल्फ में या कहीं बैठकर उन्होंने ये प्रोग्राम बनाए और बड़े तरीके से कि उनका एक को कहा कि ये कॉन्ट्रैक्ट तुम्हारा ठीक नहीं रहा और ये बंदा पैसे लेकर भाग गया है तो कोई एजेंसी हायर की कि आप उसको लोकेट करें, फिर एक और एजेंसी हायर की जो उसको सर्वेलेंस करती थी और फिर फाइनली दूसरे असैसिन्स जो है वो पाकिस्तानी हायर किए। तो बड़ा सोफिस्टिकेटेड तरीके से और बड़े एक लिहाज से अच्छी कोशिश की हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी ने कि सबूत जो है वो जमा किए। मैं ये समझता हूँ कि ये सबूत इंटरनेशनल कम्युनिटी में जो आप कह रहे हैं आलमी सतह पे जाने चाहिए। उनका एक तरीकाकार है। एक तरीका तो ये है कि जिस तरह माजी में हम डोजियर बना के अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को, सिक्योरिटी काउंसिल को, P5 के मेंबर्स को भेजते थे। दूसरा एक तरीका जो मैं समझता हूँ ज्यादा बेहतर है वो ये है कि लेटर रोगेटरी बनाए जाए, यानी किसी इस्लामाबाद की या किसी अदालत में ये केस लगा के वहां से एक लेटर रोगेटरी, एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो हिंदुस्तान को भी भेजा जा सकता है और इंटरपोल को भी, जो फ्रांस में जिसका हेडक्वार्टर्स है, उनको भी भेजा जा सकता है। उसका फायदा ये होगा कि पाकिस्तान का ये केस जो है कानूनी लिहाज से भी मजबूत होगा और सियासी लिहाज से भी मजबूत होगा। मेरे ख्याल में अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में जो काउंटर टेररिज्म कमेटी है वो भी, और दूसरे जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल हैं या इस किस्म के इदारे हैं उन तक भी ये बात पहुंचानी जरूरी है। और साथ ही वो जो थर्ड कंट्रीज हैं जहां से ये कोई कार्रवाई हो रही है, मेरे ख्याल में उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी को भी ऑन बोर्ड करना जरूरी है। जी बहुत बहुत शुक्रिया एजाज चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अब तारिक फजल चौधरी साहब, आपने देखा कि जो डिटेल मैंने बताई उसमें एक कत्ल इस्लामाबाद में भी हुआ है जो इंडियन एजेंट्स ने किया है। इसके अलावा भी इस्लामाबाद में कुछ वाक़यात हुए हैं और उसमें एक बम धमाका भी है। उसमें कुछ लोग जो हैं वो उनको एक मदरसे के अंदर से पकड़ा गया है। वो उनका ताल्लुक जो साबका अफ़गान इंटेलिजेंस एजेंसी है NDS उसके साथ है, लेकिन उनके पीछे भी इंडियंस हैं। तो हमारा जो वफाकी दारुल हुकूमत है ये भी महफूज नहीं है। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान को इस सिलसिले में मज़ीद क्या कार्रवाई करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साहब इसमें तो कोई शक नहीं है कि इंडियन एजेंट्स पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में बराह रास्त मुलव्वस हैं और बिलवास्ता भी, और जिसके ठोस शवाहिद पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों के पास मुतअद्दिद दफ़ा उनके पास आए हैं। और ख़ास तौर पे इसका जो निशाना है वो अफ़गानिस्तान के थ्रू और बलोचिस्तान, वहाँ पे जितनी कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसके भी बड़े ठोस शवाहिद मौजूद हैं कि इंडिया उन बुज़दिलाना कार्रवाइयों में भी मुलव्वस है। लेकिन ये बात कि कोई भी मुल्क किसी दूसरे मुल्क में इस तरह टारगेट किलिंग करके उसके बाद अपने मुल्क के मीडिया के ऊपर उस बात को एक्सेप्ट करे, ये बड़ी अनहोनी बात है। वरना अक्सर इस तरह की कार्रवाइयाँ अगर कोई मुल्क दूसरे मुल्क में इंडिया में भी करता है, इलेक्शन होने वाला है ना, तो जो मोदी साहब के हामी अखबार है बड़े फ़ख्र से ऐलान करते हैं जी हमने पाकिस्तान में फ़लाँ को मार दिया है। देखें ये तो मैं समझता हूँ कि एक इकबाल जुर्म है। हाँ। और इसका पाकिस्तान के हमारे जो इंटरनेशनल फोरम है, पाकिस्तान की हमारी जो सिफारती हमारे जितने भी यानी मैकेनिज़म्स हैं उनको यूटिलाइज़ करना चाहिए और इंडिया का ये बदनुमा और मकरू चेहरा जो है ये बेनकाब करना चाहिए। और जैसे अभी साबिक सेक्रेटरी खारजा साहब जो हैं, एजाज साहब बता रहे थे कि इसका बाकायदा जो एक लीगल फ्रेमवर्क है उसके अंदर रहते हुए हम ज़रूर अपनी आवाज़ को पूरी दुनिया के सामने बुलंद करें। आप देखें कि मकबूजा कश्मीर में जो वहाँ पे कश्मीरी ख़ुद लड़ रहे हैं, आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, बाकायदा एक तहरीक चल रही है, जितनी पाकिस्तान की पूरी फ़ौज है इससे ज़्यादा फ़ौज इंडिया ने सिर्फ मकबूजा कश्मीर में जो है वहाँ पे वो तायनात की हुई है उनकी उस आवाज़ को दबाने के लिए। लेकिन अगर वहाँ पे भी कोई कार्रवाई होती है तो वो भी इंडिया कोशिश करता है कि पाकिस्तान के खाते में डाले। तो ये तो वो ख़ुद तस्लीम कर रहे हैं कि हम ये टारगेट किलिंग कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इंडिया को बेनकाब करना और उसका ये जो मकरू चेहरा, जैसा मैंने कहा, ये पूरी दुनिया को दिखाना बहुत ज़रूरी है। जी शुएब शाहीन साहब, आप तो माहिर कानून भी हैं, तो ये बताएं कि पाकिस्तान जो है वो इस मामले में इंडिया को मज़ीद बेनकाब करने के लिए क्या कार्रवाई कर सकता है? देखिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप इंटरनेशनल लेवल पे इसको बहुत हाईलाइट करें और फिर उसके लिए ज़रूरी है फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं और अपने मुल्क में ह्यूमन राइट्स वायलेशंस ना होने दें, ताकि पब्लिक में, दुनिया में जब आप एक इमेज लेकर अपना जाते हैं, अपने घर को मजबूत करके जाते हैं, आपकी पब्लिक सपोर्ट का जो प्राइम मिनिस्टर टू बी जो भी होगा वो जब इस इशू को लेकर जाएगा उसकी आवाज़ में बहुत वजन होगा। आप इसमें भी सियासत को ले आए, चलें सियासत की बात सियासत भी आ जाते हैं। सियासत भी इसलिए ज़रूरी है PTI को भी ले आए हैं। अगर आपने नहीं, अच्छा अगर आप आ जाए ना, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं उन्होंने आज आपको एक मशवरा दिया है, आपको, आपके वोटरों को भी और सपोर्टर्स को भी मशवरा दिया। सुने वो क्या कह रहे हैं।
पीटीआई के कारकुन से बात करना चाह रहा हूं। अब जज्बाती हो के अपना वोट जाया कर सकते हो, वो भी आपका हक है। किसी इंडिपेंडेंट पे या किसी और पे वोट डालेंगे तो इसका मतलब आप समझे कि आप शेर पे ही मोहर लगा रहे हो। और अगर आपने शेर का रास्ता रोकना है, नून लीग का रास्ता रोकना है, तो आपको भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तीर पे थप्पा लगाना पड़ेगा। जी शुएब शाहीन साहब, ये कमाल बिलावल है। साहब ने दूसरी तीसरी दफ़ा मशवरा दिया है आपको, और बल्कि फरमाइश कर रहे हैं। देखें 2018 का अगर आप इलेक्शंस उठाएं ना, मरीम नवाज़ का एक ही नारा होता था, अगर आप नियाजी को वोट देंगे तो ये जरदारी को वोट पड़ेगा। हाँ, यही नारा होता था ना। और बिलावल साहब का यही होता था कि अगर आप नियाजी को वोट देंगे तो आप देंगे इमरान खान को वोट डालने जा रहे हैं। और आज 3-4 महीने पहले इन्होंने बड़ी अच्छी गुडविल बना ली थी कि नहीं जनाब, लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए, जुल्म ज़्यादती इंक्लूडिंग पीटीआई नहीं होनी चाहिए। एक राव अनवार ने स्टेटमेंट दी और हाफिज़ नईम ने कहा हम अदम एतमाद ले रहे हैं। जरदारी साहब झाग की तरह बैठ गए और उसके बाद कहा ये तो बच्चा है, इसको पता ही नहीं है, इसको तो टिकट ही मैंने देनी है, इसको क्या पता सियासत क्या होती है। और फिर जो एक दूसरे का पेट फाड़ने चले थे और वो 2.25 साल हुकूमत की या 16-18 महीने, और जो जुल्म तशद्दुद बर्बरियत पीटीआई के लोगों पे पीएमएलएन ने और पीपल्स पार्टी ने मिल के की है, पीटीआई का वर्कर इनको भूल चुका है। क्या ये नूरा कुश्ती हम नहीं समझते कि जिस दिन इलेक्शन ख़त्म होने हैं इन सब ने इकट्ठे होकर के फिर बैठना है इन्होंने, हमें नहीं पता इनका। तो और आप एक बात सिर्फ करके, जब जिस वक्त हमारे बल्ले के निशान के ऊपर पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे दिया, सबसे पहले शोर मचाया पीएमएलएन से ज़्यादा पीपल्स पार्टी वालों ने, उनको तकलीफ हो गई। तो आपको यकीन है कि आपका जो पीटीआई का वोटर है वो तीर पे मोहर नहीं लगाएगा? तीर का तो नामो निशान ही नहीं है। आप पूरे पंजाब में जाएं, पूरे इस्लामाबाद में जाएं, ये आपको चौथे, पांचवें, छठे नंबर पे शायद नजर आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। अच्छा, तो आप यहाँ आपके NA47 में पीपल्स पार्टी नहीं है? पीपल्स पार्टी है। नैयर बुखारी साहब सेक्रेटरी जनरल के सगे भाई हैं, हैविंग के रिस्पेक्ट। वो बहरहाल मुकाबले में अगर पहले 3 या 4 बंदे हैं तो उसमें उनका नाम नहीं होना, पहले 3 बंदे चलो मैं तसव्वुर कर लेता हूँ। अच्छा, ये मेरी एक असेसमेंट है, आई माइट बी रॉन्ग, मैं ज़ाहिर है मैं जो पब्लिक ठीक है पल्स है वो बता रहा हूँ। तारिक फजल चौधरी साहब, ये जो बिलावल साहब अपीलें कर रहे हैं कि शेर का रास्ता रोकना है, तो पीटीआई वाले जो हैं वो तीर पे मोहर लगाएं, कोई आपको इससे प्रॉब्लम तो नहीं होगी? जी हमें तो बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बिलावल साहब के जो बयानात हैं वो अफसोसनाक मैं उन्हें कह सकता हूँ। हमारी क़यादत की तरफ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के ख़िलाफ़ कभी भी कोई ना कोई बयान आया, ना कभी कोई हमने इस तरह की स्टेटमेंट दी। लेकिन वो इलेक्शन के ऐसे मोड में जिस तरह की बातें कर रहे हैं, उसमें कुछ आपस में बातों में मुझे कोई रब्त नज़र नहीं आता, कोई पॉलिटिकल विजडम, कोई फ्यूचर प्लान, कोई पाकिस्तान को आगे लेके जाने का रोड मैप। एक स्टेटमेंट वो ये दे दें कि मैं पंजाब को, चले वो कहते हैं ना पंजाब को फतह करने आए हैं फलां, कि मैं पंजाब को सिंध जैसा बनाऊंगा। ये स्टेटमेंट दें ना, 15 साल सिंध में हुकूमत करते रहे हैं, कह दें कि जो तरक्की हमने मीनार खड़े किए हैं सिंध में वो हम पंजाब में खड़े नहीं कह सकते, क्योंकि सिंध की सूरत हाल तमाम लोगों को पता है। पॉलिटिक्स पाकिस्तान में मीर साहब अब इसने आगे जाना है कि कौन बेहतर परफॉर्म कर सकता है, मुल्क को कौन सा लीडर और कौन सी पार्टी क्या दे सकती है। अब ये नारे, जुमलेबाजियाँ, रदीफ, काफ़िए ये ख़त्म हो गए हैं, ये अब स्टेज की जीनत बनते हैं। एक आपके सीनियर साथी हैं पुराने, शाहिद हकान अब्बासी साहब, वो भी आजकल बड़े अहम बातें कर रहे हैं, ज़रा सुने उन्होंने ताज़ा तरीन बयान क्या दिया। ये मुल्क की बदनसीबी है कि आज इस मुल्क के इलेक्शन, नैब, एंटी करप्शन डिपार्टमेंट, पुलिस, ये आज इलेक्शन लड़ रहे हैं। मैं खुद इलेक्शन नहीं लड़ रहा और हर गुजरते दिन के साथ मैं ज़्यादा मुतमईन होता हूँ कि जो मैंने फैसला किया था वो दुरुस्त फैसला था। ये एक बेमकसद इलेक्शन बन गया है। इस इलेक्शन मुल्क को इंतशार के अलावा कुछ नहीं देगा। क्या आप एग्री करते हैं शाहिद हकान अब्बासी से कि 8 फरवरी का इलेक्शन जो है ये पाकिस्तान को इंतशार के अलावा और कुछ नहीं देगा? ये मैं इसे बिल्कुल एग्री नहीं करता। शाहिद साहब मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, मैं हमेशा उन्हें और आज भी बड़े भाई का दर्जा दिए, लेकिन उनकी जो पॉलिटिकल ये जो नैरेटिव है, ये जो सोच है, मैं इसे बिल्कुल एग्री नहीं करता। देखिए बात यह है कि पाकिस्तान का आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता इलेक्शन है और बिल्कुल साफ शफाफ इलेक्शन, लेवल प्लेइंग फील्ड, हम बिल्कुल इसके हक़ में हैं। शुएब शाहीन साहब मेरे मुकाबले में इस्लामाबाद में इलेक्शन लड़ रहे हैं, अपनी कॉर्नर मीटिंग्स कर रहे हैं, अपनी ये पूरा प्रोग्राम आवाम को दे रहे हैं। पूछ लीजिएगा मैं किन हालात में। इसलिए
یہ کہنا جناب کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، ماضی کے قصے تو بہت پرانے ہیں. 1997 سے آج تک 2024 میں میر صاحب 27 سال ہو گئے ہیں. اس میں نواز شریف کو صرف ایک الیکشن لڑنے کی اجازت دی گئی ہے، 2013 والا. اس کے علاوہ کون سا الیکشن 27 سالوں میں نواز شریف نے لڑا ہے؟ تو یہ تو لیول پلینگ فیلڈ جو کہتے ہیں کہ ہمیں ملتی رہی ہے یا ہمیں دی گئی ہے، میں نے صرف ایک جملے میں آپ کو بتا دیا ہے. باقی یہ کہنا جناب کہ آگے کوئی انتشار یا وہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ملک دن مسائل سے دو چار ہے، اور میرے بھائی نے شعیب صاحب نے کہا کہ آگے پھر یہ اکٹھے ہو جائیں گے. پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے پولیٹیکل فورسز کا اکٹھا ہونا، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ہماری وہ سیاست نہیں ہے کہ مارو جلاؤ، بات نہیں کرتا، نفرت، تکبر نہیں. ہو سکتا ہے کچھ جماعتوں سے ہم نے الیکشن سے پہلے بات کی ہے، کچھ سے الیکشن کے بعد بھی بات کریں گے. ملک جن مسائل کا شکار ہے، اصل ایشو تو وہ ہے. ٹھیک ہے شعیب شاہین صاحب، یہ سوال میرا وہی ہے کہ شاید حقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کے الیکشن سے پاکستان میں انتشار آئے گا، آپ ان سے ایگری کرتے ہیں؟ دیکھیں اگر تو اب بھی وقت ہے، اگر سٹیک ہولڈر سمجھ جائیں، ایٹ لیسٹ جو کر چکے ہیں جو کچھ، آگے فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ موقع دے دیں دیکھیں الیکشن تو یہ کروا رہے ہیں، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کروایا یہ الیکشن. انہوں نے الیکشن کمیشن کو اور پریزیڈنٹ صاحب کو متفق کرایا اور انہوں نے ڈیٹ دی. ٹھیک ہے، الیکشن تو وہی کروا رہے ہیں. کیا آپ کے بقول یہ ذمہ داری ان کی نہیں ہے کہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن بھی ہو؟ صرف الیکشن کرانا ضروری ہے. بالکل صحیح ہے. تو اگر صرف الیکشن ہی ہے تو ہم گئے، ہم پارٹی یعنی پی ٹی آئی 3 دفعہ گئے سپریم کورٹ میں الیکشن کراؤ. اب کیا قاضی صاحب نے بھی کہا الیکشن تو ہوگا آپ کی اپلیکیشن پہ، لیکن آپ کے بغیر ہوگا. یہ انصاف ہے؟ مجھے بتائیں، میرے اپنے حلقے میں ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ جی لیول پلینگ فیلڈ ہے. میں نے ود ایویڈنس آئی جی کو بتایا. میرے ساتھ جو لوگ چل رہے تھے، ایس ایچ او بنی گالا نے ان کو یا جیلوں میں اپنے تھانے میں بند کیا، ان کو کہا جی شعیب شاہین کے ساتھ نہیں چلیں گے، اور یا ان کو کہا، میں نے ایویڈنس کے ساتھ کہا اس کو چینج کرایا. ایس ایچ او شہزاد، چک شہزاد، ایس ایچ او نیلور، ایس ایچ او اپارا روز میرے بندوں کو فون کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ شعیب شاہین کے ساتھ نہیں چلنا، باقی جس کے ساتھ جانا ہے چلے جاؤ. اور نہ صرف فون کرتا ہے بلکہ ان کو کہتا ہے میں تمہارے خلاف پرچہ دوں گا. میں نے کہا ان کو پرچہ دو، شعیب شاہین کو نمبر 1 نامینیٹڈ رکھنا، پھر میں دیکھوں گا کون کرتا ہے. یہاں پہ رک جائیں. طارق فضل چودھری صاحب، کیا 2018 میں آپ کے ساتھ ایسے ہوتا تھا؟ دیکھیے 2018 میں پریشر ضرور تھا، لیکن جو بات شعیب شاہین صاحب کہہ رہے ہیں، میں بڑے یقین اور وثوق کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں ہو رہا. یہ نہیں ہو رہا؟ بالکل نہیں ہو رہا. میں بڑے دعوے سے آپ کو کہہ رہا ہوں. ایس ایچ او بنی گالا چاہتے ہیں تو میں نام بتا میر دیتا صاحب ہوں. ہمیں مسجد لے چلو، دونوں کو مسجد لے چلو، وہاں فیصلہ کراتے ہیں. اشفاق وڑائد صاحب وہاں پہ ایس ایچ او ہیں. اشفاق وڑائد صاحب چینج ہو گئے ہیں، ان کو میں نے ان کے خلاف کمپلینٹ فائل کی ہے. اشفاق وڑائد نے میرے ایک بندے کو تھانے میں بند کیا. چلو ٹھیک ہو گیا. وہ 2 دن پہلے تک وہی تھے. اور باقی جن کا انہوں نے نام لیا ہے، میں آپ کو ان تمام علاقوں میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی فہرستیں فراہم کر سکتا ہوں. کسی اور پروگرام میں چلا دیجیے گا. جو اعلان پی ٹی آئی کی کمپین کر رہے ہیں، کوئی انہیں نہیں تھریٹ کر رہا، کوئی انہیں یہ نہیں کہہ رہا کہ جناب ان کو پکڑو. اور شعیب شاہین صاحب تو ویسے یہ جو بات کہہ کے میں تو سمجھتا ہوں کہ اپنے پی ٹی آئی کے ورکرز کو ہراساں کر رہے ہیں، انہیں ڈرا رہے ہیں کہ اگر تم نے کمپین کی تو تمہارے خلاف پرچے ہوں گے. ایسی بات نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اشفاق وڑائد کی انہوں نے بات کی، اس نے میرے ایک سپورٹر کو 3 گھنٹے کے لیے تھانے میں بند رکھا. میں آپ کے پاس پیش کر سکتا ہوں کسی بھی پروگرام میں. دوسرے کو فون کیا کہ میں آپ کو شعیب شاہین کی کمپین کرتا ہوا نہ دیکھوں. تیسرے کو فون کیا میں تمہیں اٹھا لوں گا. چوتھے کو فون کیا کہ مجھے صرف جواب چاہیے، آج 1 دن تمہیں ٹائم دے رہا ہوں. اس کے بعد وہ ٹرانسفر ہو گئے ہیں. میں نے اس کی کمپلینٹ کی ود ایویڈنس. اب میں آگے آتا ہوں. ایک منٹ یہ سوال ہے میرا آپ سے. سوال یہ ہے کہ آپ جس ایس ایچ او کا نام لے رہے ہیں، میں اس کو ذاتی طور پہ نہیں جانتا، لیکن میں نے ایک تصویر دیکھی ہے جس میں کہ وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے نظر آ رہے ہیں وردی میں. ٹھیک ہے، اور الزام یہ لگایا گیا سوشل میڈیا پہ کہ جی یہ بڑے ان کے خاص آدمی ہیں نواز شریف صاحب کے، اور تصویر میں بھی لکھا ہوا ہے. اب آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ وہ 2 دن پہلے چینج ہو گیا ہے. تو اگر وہ 2 دن پہلے چینج ہو گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں اس میں کچھ وزن تو ہے. نہیں وزن نہیں ہے، بالکل وزن ہے جی. کوئی مشینری استعمال نہیں. میں نے اس کی ایویڈنس سمیت سنیں سر میں بتاتا ہوں، اس کی ایویڈنس سمیت میں نے آئی جی کو کمپلینٹ فائل کی. اچھا، اگر آئی جی نے مہربانی کی اور اس کو ٹرانسفر کر دیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی گڈ ول ہے. لیکن اگر آئی جی نے آپ کی کمپلینٹ پہ اشفاق وڑائد ایس ایچ او کو تبدیل کر دیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کا آئی جی جو ہے وہ غیر جانبدار ہے. میں یہ نہیں کہنا چاہتا. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 3 ایس ایچ اوز نے
وہی کاروائی ریپیٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن کیا ہم ہر حلقے کے ایس ایچ او کے خلاف جا کر روز یہی کام کریں گے؟ کیا ہمارا حق نہیں ہے؟ میں اسلام آباد کا سن لیں سر، سن لیں، اسلام آباد کا میں وکیل ہوں، اسلام آباد کا پاکستان تحریک انصاف کا میں ترجمان ہوں. NA47 اس وقت اس ایریا میں جہاں آپ بیٹھے ہیں، جہاں سپریم کورٹ ہے، جہاں ہائی کورٹ ہے، میری ایکسیس ہے ٹو ایوری کورٹ آف لا. اگر مجھے لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا، میرے لوگوں کو ہراس کیا جا رہا ہے ٹیلی فون کر کے ایس ایچ اوز کی طرف سے، اور مجھے بتائیں پورے پاکستان میں کیا لیول پلینگ فیلڈ ہوگا، اور کیا ہم اس کو الیکشن کمپین شروع ہو گئے ہیں. لیکن اس کا جواب میں ایک بات سے دے دیتا ہوں. خود ہی اعتراف کر رہے ہیں کہ اس نے 3-4 لوگوں کو فون کیا. اگر آپ کی یہ بات ٹھیک ہے، کیا آپ نے شکایت کی، وہ ٹرانسفر ہو گیا. اس سے زیادہ اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ مطلب ٹرانسفر ہو گیا، مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ انتظامیہ نے آپ کی بات سنی، آپ کی شکایت کے اوپر عمل درآمد ہوا، تو پھر جانب داری کس چیز کی ہے؟ نہیں تو باقی سیدھی سی بات ہے. میں روز یہی کام کروں، پھر میں اپنی کمپین چھوڑ دوں. میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ باقی کسی بندے کے کسی کینڈیڈیٹ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے؟ صرف یہ ہے کہ پولیس چیف نے ان کی شکایت پہ ایکشن لیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ ان کی شکایت بھی سنی جاتی ہے. آپ کی شکایت سنتے ہیں آئی جی اسلام آباد؟ ضرور سنتے ہیں. اچھا، اگر میں کوئی شکایت کروں ان کی بھی سنتے ہیں تو غیر جانبدار ہے نا. پھر انتظامیہ کو گلے کیوں کر رہے ہیں؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ کو. میں نہیں کر رہا، میں جو بات بتا رہا ہوں، مجھے لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا. جن لوگوں نے جو حرکت کی، دیکھیں ایس ایچ او کی فیور میں آپ اس کی کریڈیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، میں نہیں کر رہا. میں اس کے خلاف ایویڈنس وٹنسز آج بھی موجود ہیں، لیکن میں آپ کو آگے بتا رہا ہوں. کیا میرا کام یہ ہے کہ ہر روز ایک ایس ایچ او کے خلاف میں کمپلینٹ فائل کروں؟ شعیب شہین صاحب، جو میری انفارمیشن ہے نا اس بندے کے بارے میں، اس ایس ایچ او صاحب کے بارے میں، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ نے بتایا کہ اس کو چینج کر دیا گیا ہے. مجھے سرپرائز ہوا ہے، کیونکہ جو میری انفارمیشن ہے اس بندے کے بارے میں کہ ایک مسلم لیگ نون کا بہت بڑا رہنما اسلام آباد کا، ناٹ ڈاکٹر طارق فضل چودھری، اس نے تو اس کو لگوایا ہوا تھا یہاں پہ. جی مجھے وہ بھی پتا ہے. وہ بھی پتا ہے نا. تو اب میرے لیے تو بڑا سرپرائز ہے کہ اس بندے کو چینج کر دیا ہے آئی جی اسلام آباد نے. میرے لیے سرپرائز ہے، اس لیے میں پریشان ہو گیا ہوں کہ اب اس کا پتہ نہیں کیا بنے گا جس نے اس کو لگوایا تھا. آپ پریشان ہو گئے ہیں کہ پی ٹی آئی کی شکایتوں پہ ایسے تو تبدیل ہو رہے ہیں. پھر بھی یہ رو رہے ہیں، نہیں ہے، پھر بھی رو رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اس کو اس حد تک ان لوگوں کو کہنے کی حد تک نہیں کہا گیا ہوگا. ایک لمیٹڈ حد تک کہا گیا ہوگا، اور کس حد تک کہا گیا اس نے ایکسیس کر لیا ہوگا نا. اس ایکسیس کو روکنے کے لیے اب ہم ایک اسپیسیفک ایشو پہ ہم جو ہے پھنس گئے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ سے یہ بھی پوچھوں کہ اگر آپ لوگوں کے پاس جا رہے ہیں کہ لوگ آپ کو ووٹ دیں، تو اسلام آباد میں بہت بڑے مسائل ہیں، تو آپ کے پاس کیا پروگرام ہے کہ آپ لوگوں کے مسائل کیسے حل کریں گے؟ اس پہ بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. اچھا جی، آپ بتائیں جی شعیب شہین صاحب کہ آپ جب لوگوں کے پاس ووٹ مانگنے جاتے ہیں تو لوگ آپ کو کیا کہتے ہیں کہ ہمارے یہ کام کروانے ہیں آپ نے، ہمارے یہ مسائل حل کرنے ہیں، یا ہم آپ پہ قربان، ہم آپ کو ووٹ ہر صورت میں دے دیں گے؟ امیر میں سچ بتاؤں آپ کو، سچ یہ ہے، یہ پہلا ایک لحاظ سے الیکشن ہے. سب نے مجھے ایک بات کی ہے، ہمیں اس وقت جو ظلم کا نظام قائم ہے اس کو ختم کرنا ہے، عمران خان کو باہر نکالنا ہے. یہ حلقہ عمران خان کا گھر کا حلقہ ہے، یہ امانت ہے عمران خان کی. آپ نے یہ حلقہ عمران خان کو ہماری محبت سمجھ کے وہ تحفتاً ان کو دینا ہے، اس کی رہائی کے لیے اس کو استعمال کرنا ہے. ہم نہ گلیاں پکی کراتے ہیں، نہ سڑکیں بند پکی کراتے ہیں، نہ آپ سے ہم بجلی مانگتے ہیں، نہ ہم آپ کے پاس کالجز لینے آئے ہیں، نہ ہم اپنی زمینوں کے معاوضے کے لیے آئے ہیں، نہ ہم آپ کے پاس باقی کم. یقین کریں میں آپ کو بڑی بات نہیں کرتا، میں ان کے لوگوں کے مسائل سارے دیکھے ہیں، میں نے ان کو خود کہا ہے ان مسائل کا حل کے لیے میں پوری ایفرٹس کروں گا. بٹ ارسپیکٹو آف دیٹ، کوئی ایک شخص یا ایک میرا کارنر میٹنگ میں ایک شخص نے نہیں کہا کہ ہمارا یہ کام کرا دو. اتنی محبتیں عمران خان کے ساتھ ملی ہیں. میں آپ کو اپنی ایکسپیکٹیشن اور امیجنیشن سے 1000 گنا زیادہ میں سمجھتا ہوں مجھے ملی ہیں. اور یہ لیکن ارسپیکٹو آف دیٹ جو کچھ کیا ہے انہوں نے، مجھے دو باتیں اور کرنے دیں. ایک بات یہ کہ ہر حلقے میں جہاں گیا ہوں، جتنا پی ٹی آئی کے 3.5 سال کے پیریڈ میں کام ہوا ہے، پچھلے 40 سال میں بقول ان لوگوں کے نہیں ہوا. نمبر 2، جتنا جس قدر ہر حلقے، ہر ایک محلے سے
جن لوگوں کے اوپر پولیس نے اور ایجنسیز نے ظلم کیے، ہر حلقے سے بندے اٹھائے، تشدد کیا، مارا، صرف احتجاج پہ، اور ان کو اٹھا کے اسلام آباد میں تو کوئی جلاؤ گھراؤ نہیں ہوا، ان کو اٹھا کر کے جیلوں میں بند کیا، ذلیل و رسوا کیا، اور جتنی نفرت ہے۔ اچھا، وہ آپ کے 8 خیال فروری میں کو دیکھیں، اس کا آپ صرف اپنے ساتھ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ ظلم زیادتی ہو رہی ہے، جو صرف اسی کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے کہ آپ نہیں ہے؟ جیتیں گے تو اسلام آباد کے لوگوں کو کیا دیں گے آپ؟ دیکھیں بالکل پروگرام ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ظلم کا نظام ہوگا جس معاشرے میں، نہ وہاں ترقی آ سکتی ہے، نہ وہاں امن آ سکتا ہے، نہ وہاں معاشی استحکام آ سکتا ہے۔ سب سے پہلی بات ہے یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے اسلام آباد کے مسائل ہیں وہ اس حوالے سے سب سے بڑا یہاں ٹیکسیشن کا پرابلم ہے۔ دوسرا پرابلم یہ ہے کہ جو دیہاتی علاقوں کے ہیں، زمینیں آپ لے لیتے ہیں، ان کو ان کا معاوضہ نہیں دیتے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ان کے ہاں جو کچھ آپ کی فیسلٹیز آپ نے دے رکھی ہیں، آج ان کے آنے کے بعد وہ فیسلٹیز ساری کی ساری انہوں نے بند کر دی۔ چلیں، اچھا، اب طارق فضل چودھری صاحب آپ یہ بتائیں، کیونکہ آپ تو پہلے بھی الیکٹ ہو چکے ہیں، آپ نے اسلام آباد میں کافی کام کیا ہے، لیکن ابھی بھی لوگ کہتے ہیں جی کہ جو شہباز شریف صاحب کے جو 16 مہینے تھے اس میں وہ اتنا کام نہیں ہوا جتنی توقع تھی۔ تو آپ کے پاس کیا پروگرام ہے کہ اگر آپ دوبارہ الیکٹ ہوتے ہیں تو آپ اسلام آباد کے شہریوں کو صرف NA 47 نہیں، 46 والے بھی اور 48 والے بھی کیا دیں گے آپ؟ میں زیر لب اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ جو قصیدہ عمران خان صاحب کا، وہ مجھے لگتا تھا جیسے میں رومانوی ناول ہے اس کے الفاظ شعیب شاہین صاحب لکھ کے لائے ہیں، ان کے لیے پیار، محبت، یہ ان کا حلقہ، لو، وہ خدا کو بندو، اگر وہ یہاں سے الیکٹ ہوا تھا تو لوگوں کو دیا کیا ہے؟ وہ پرائم منسٹر رہا ہے، وہ اس ملک کا 4 سال پرائم منسٹر رہا ہے۔ اگر آج بھی بنی گالے میں سیوریج کا مسئلہ ہے جو عمران خان کا گھر ہے، اگر آج بھی تمام کی تمام تریڈ سے لے کے اور یہاں سے لے کے پورا یہ بری مام سے سارا سیوریج آج بھی راول ڈیم میں عمران خان کے گھر سے نیچے سے جا کے گزرتا ہے، اور وہ پانی سارا پنڈی کے لوگ پی رہے ہیں، سپریم کورٹ اس پہ ایکشن لے رہی ہے، 1 انچ کام عمران خان نے وہاں پہ کیا ہے؟ بتائیں۔ بنی گالہ کے اندر جو انلیگل کنسٹرکشنز ہو رہی ہیں، زون 3 ہے، وہ بین ہے، عمران خان نے ایک کام کیا ہے یہاں پہ؟ پتھر پھینکو عمران خان کے گھر سے تو جا کے گرتا ہے اپنا باراکاؤ میں، ہماری 1.5 لاکھ کی آبادی ہے، بائی پاس 8 ارب کا ہم نے بنایا 10 مہینوں میں۔ عمران خان صاحب نے کیوں نہیں بنایا؟ ان کے دور کہتے ہیں ہمارے دور میں ہم سوچ رہے تھے کہ ہم بنائیں گے۔ میں آپ کو صرف باراکاؤ کا بتا دیتا ہوں، پینے کے صاف پانی کا مسئلہ ابھی بھی ہے۔ ہمارے دور میں منسٹر تھا، وہاں پہ ہم نے سملی ڈیم کی پائپ لائن سے لوگوں کو پانی دیے، سوئی گیس لگائی، گلیاں پکی کیں۔ یہ سارے وہ کام ہیں جو ہم نے کیے ماضی میں بھی اور شہباز شریف صاحب کے دور میں بھی۔ عمران خان صاحب کے دور میں سوائے مطلب اسلام آباد کی بھی اور پوری بھی، سوائے PTI کے ورکرز کو ان کے اندر ایک ذہن میں نفرت کا بارود بھرنا، اس کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ اس علاقے کو مجھے بتائیں نا کہ آپ کا کریڈٹ کیا ہے؟ اس علاقے کے مسائل حل کیوں نہیں ہوئے؟ آج خود شعیب شاہین صاحب کہہ رہے ہیں کہ زمینیں، ویسے وہ میں ان کی بھی معلومات کے لیے بتا دوں کہ CDA کا قانون بدل چکا ہے۔ اب CDA جب بھی کوئی زمین ایکوائر کرتا ہے تو وہ مارکیٹ ریٹ پہ ایکوائر کرتا ہے۔ اب وہ نہیں ہے کہ آپ سیکشن 4 لگا کے زمینیں جو ہے وہ ہڑپ کر لیں، وہ ختم ہو گیا ہے۔ باقی جو آپ نے کہا کہ تینوں حلقوں کے، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے میر صاحب کہ ہمارے، اب وہ جس دور کی میں بات کر رہا ہوں جب میں منسٹر تھا، ہم نے 160 دیہات کو سوئی گیس لگا کے دی تھی 3.5 ارب میں۔ اب وہ ظاہر ہے ان میں سوئی گیس نہیں تھی تو لگا کے دی نا۔ اسی طرح آبادیوں میں بے ہنگم اضافہ ہو رہا ہے۔ سب سے بڑا ایشو میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے اسلام آباد کے رورل ایریا میں جو ایکسپینشن ہے آبادیوں کی، اسے ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ مشروم گروتھ ہو رہی ہے، آبادیاں بن جاتی ہیں، نہ اس میں سیوریج سسٹم ہوتا ہے، نہ گلی، نہ یہ ویسے صرف اسلام آباد کا نہیں، پاکستان کے ہر بڑے شہر کا مسئلہ ہے۔ لیکن یہ چونکہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو جو کچھ ہم نے کیا ہے وہ میں آپ کو پوری لسٹ گنوا کے دیتا ہوں، اور انہوں نے 1 روپے کا کام نہیں کیا، اور جو 16 مہینے کی بات کرتے ہیں 1 روپے کا کام نہیں کیا، 1 روپے کا کام نہیں کیا، اور جو 16 مہینے میں یہ والا جو فلائی اوور 1 بنایا، وہ منصوبہ کس کا تھا؟ یہ جو جس کو 2 دفعہ گرایا انہوں نے، ہاں جس ٹھیکیدار کو دیا۔ بات یہ ہے کہ یہ منصوبہ PTI کا منصوبہ تھا۔ اچھا، NLC نے بنایا ہے بھائی، تو NLC فرشتے بن گئے، وہ فرشتے بناتے ہیں۔ اچھا 2 دفعہ گر گیا، 2 دفعہ گرا، جنہوں نے پرائم منسٹر بنایا تھا نا، جنہوں نے پرائم منسٹر بنایا تھا انہوں نے ہی وہ بنایا، انہوں نے پھر گرانا ہی تھا۔ لگا رہا ہوں، خدا کا واسطہ ہے، وہاں سے جب اس کے وہ کالم کی بھرائی ہو رہی تھی تو وہ ایک ٹرک بھوسے کا گزرا وہاں سے، اس کی ٹکر لگی اور 2 اس کے پلر گر گئے ڈیورنگ کنسٹرکشن۔ 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اور ابھی بائی پاس گر گیا۔ بند ہے۔ اس وقت گورنمنٹ کس کی تھی؟
गवर्नमेंट मारी थी, भूसे का ट्रक मारा तो नहीं था ना, उसने टक्कर मारी, 2 पिलर गिर गए, वो दोबारा बन गए। ट्रैफिक वहां से अच्छा, चलने की इजाजत नहीं है। आज 25 जनवरी है और आज पाकिस्तान एक बहुत ही टैलेंटेड और बहुत ज़हीन बेटी जो है उसकी बरसी है। उनका नाम था फातिमा अली। मैं उनको आज याद करना चाहता हूँ, जो सिर्फ 29 साल की उम्र में इंतकाल कर गई। लेकिन मैं उनको याद क्यों करना चाहता हूँ? मैं उनको याद इसलिए करना चाहता हूँ कि उन्होंने बिस्तर मर्ग पर एक किताब लिखी, सेवर अ शेफ्स हंगर फॉर मोर, और इनके इंतकाल के बाद ये किताब शाया हुई और इसने जेम्स बियर्ड अवार्ड हासिल किया। 2018 में उन्होंने बॉर्न एपिटाइट मैगज़ीन में लिखे गए एक मजमून आई एम अ शेफ विद टर्मिनल कैंसर के लिए अवार्ड जीता था। ये भी उन्हें वफ़ात के बाद 2019 में मिला। वो हड्डियों के कैंसर में मुब्तला थी, लेकिन इसकी तशख़ीस के बाद डॉक्टरों ने उन्हें कहा कि आपके पास सिर्फ 1 साल है, और इस 1 साल में उन्होंने किताब लिखी और दुनिया भर में अपनी जहानत का लोहा मनवाया और पाकिस्तान को इज़्ज़त दी और वक़ार दिया। तो फातिमा अली जो हैं वो हमारे साबिक़ अटॉर्नी जनरल इश्तर औसाफ अली साहब की बेटी भी थी, लेकिन आज उनकी बरसी थी। तो क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान के लिए नाम कमाया, पाकिस्तान की इज़्ज़त में इजाफा किया, इसलिए मैंने कहा उनका भी मैं आज मेंशन कर दूं क्योंकि आज उनकी बरसी है। अच्छा, अब आप उस तरफ ना जाएं जो आप कहना चाह रहे हैं। छोटा सा सवाल है, ये जो आज़ाद उम्मीदवार हैं इस इलेक्शन में बड़ी तादाद में खड़े हो गए हैं, आपकी पार्टी के आज़ाद उम्मीदवारों की बात नहीं कर रहा, बहुत से और भी आज़ाद उम्मीदवार हैं, 3000 से ज़ायद उम्मीदवार हैं इस इलेक्शन में जो आज़ाद है। ये कोई मसला तो नहीं क्रिएट करेंगे आपके लिए? वोट तो नहीं तोड़ेंगे? नहीं, हमारे लिए तो कोई मसला नहीं। ये अलग बात है कि मसाइल पैदा करने की कोशिश हो रही है। मसलन एक डमी कैंडिडेट इमरान खान का नाम लगा के, यहाँ रोज़ मेरे पोस्टर आधे घंटे में फट जाते हैं, उनका नाम लगा के कहा गया है कि ये इमरान खान का नुमाइंदा है। फिर मैं देहात में गया तो वहाँ कुछ ख़वातीन पोस्टर लेके चल रही हैं कि ये कोई किसी और के बारे में, ये इमरान खान का नुमाइंदा है। ये इशू क्रिएट करने की कोशिश हो रही है, बट हमारे लिए वो इशू कोई नहीं है। बात यह है कि हमसे हमारा वो हक छीना। मैंने सवाल किया आज़ाद उम्मीदवार से मसला तो नहीं है? हमारे लिए कोई मसला नहीं, लेकिन मसाइल पैदा, साजिश के जरिए मसाइल पैदा करने की कोशिश हो रही है ताकि इनका वोट तकसीम हो सके। अच्छा, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, जो 1985 का इलेक्शन था वो गैर जमाती इलेक्शन था, उसमें 1088 आज़ाद उम्मीदवार थे। इस इलेक्शन में जो जमाती बुनियादों पर इलेक्शन है, इसमें 3500 से ज़्यादा आज़ाद उम्मीदवार हैं, इंक्लूडिंग PTI के जो आज़ाद हैं। आज़ाद उम्मीदवार आपके लिए मसला तो क्रिएट नहीं करेंगे? देखिए, आज़ाद उम्मीदवार मसला मीर साहब इसलिए पैदा नहीं कर सकते कि उनके पास ना उनकी माजी में कोई क्रेडिट होता है कि हमने ये काम आपके किए हैं। आज हम अगर हलकों में जा रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वो जो हमारे दौरे हुकूमत में काम हुए, या मैं खुद यहाँ से 10 साल मैंने रहा उस दौर में काम हुए, लोगों को बताते हैं ये हमने किया है, फ्यूचर प्लान देते हैं, वो भी पार्टी से मुंसलिक है। तो आज़ाद उम्मीदवार के तो ना माजी में कुछ है, ना वो फ्यूचर प्लान को दे सकता है, लिहाजा वो कोई मसला नहीं है। लेकिन ये जो आपने कहा ना 3000 आज़ाद उम्मीदवार, ये मैं आपको बताता हूँ 3500, ये इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है इलेक्शन कमीशन। इसलिए मैंने कहा इलेक्शन कमीशन कि आपको कागजात नामजदगी जमा कराते हुए जो फीस है वो है 25,000। अब इलेक्शन कमीशन की इस वक्त शोएब साहब बताएंगे, मेरा ख्याल है 40 लाख है लिमिट जो खर्चा कर सकते हैं आप। 40 लाख तक खर्चा कर सकते हैं MNA के इलेक्शन पे, या शायद 20-25 लाख MPA पे। इसका मतलब ये खर्चा होता है ना, तो आप कागजात नामजदगी जमा कराने की फ़ीस कम अज़ कम 5 लाख रखें ताकि संजीदा उम्मीदवार उसमें आए और वो एक सॉलिड और एक सीरियस कॉन्टेस्ट। अच्छा, अब आप बैलेट पेपर आता है उसमें जनाब 36 उम्मीदवार हैं, सब ने 25-25 हज़ार रुपये दिया हुआ है। अच्छा, नॉन सीरियस कैंडिडेट्स, लेट मी कंप्लीट, कि नॉन सीरियस कैंडिडेट इलेक्शन में नहीं होना चाहिए, ओनली सीरियस कैंडिडेट शुड कॉन्टेस्ट, जो वाकई इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब हमें ब्रेक के बाद हम 2 आज़ाद उम्मीदवारों से बात करेंगे, एक इस्लामाबाद में और एक कराची में। देखते हैं ये नॉन सीरियस उम्मीदवार हैं या बहुत सीरियस उम्मीदवार हैं। दोनों नौजवान हैं, इनसे बात करेंगे एक वक्फे के बाद। 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से आज़ाद उम्मीदवार जो हैं उनका बहुत जिक्र हो रहा है। कुछ आज़ाद उम्मीदवार तो ऐसे हैं जिनका ताल्लुक किसी सियासी पार्टी से है, लेकिन उनको उस सियासी पार्टी का निशान नहीं मिला। लेकिन कुछ आज़ाद उम्मीदवार ऐसे हैं जो कि नौजवान हैं, पहली दफ़ा इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और अपने अपने हलके में बड़े एक्टिव हैं। ऐसे ही 2 आज़ाद उम्मीदवार हैं, एक इस्लामाबाद से और एक कराची से। उन दोनों से हम बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनको कैसा लग रहा है, क्या कोई मुश्किल भी है या नहीं है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हमज़ा हारून साहब, आज़ाद उम्मीदवार हैं इस्लामाबाद के हलका NA 46 से, और कराची से हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर मुश्तबा समसम जो कि PS 101 कराची से
آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں. سب سے پہلے حمزہ ہارون صاحب آپ یہ بتائیے کہ پہلی دفعہ آپ الیکشن لڑ رہے ہیں, آپ کو کیسا لگا؟ الیکشن لڑنا آسان کام ہے؟ جی بچپن سے ہمیں یہی بتایا جاتا ہے کہ جی آپ لیڈر نہیں بن سکتے, آپ سیاست میں نہیں آ سکتے کیونکہ ہم نے وہ ایک مخصوص طبقے کے لیے رکھا ہوا ہے. تو میری تو جنگ اس سوچ کے خلاف ہے کہ اس وقت جو ہمارا گھر جو جل رہا ہے, جنہوں نے اس گھر کو جلایا ہے, انہی کو ہم بار بار الیکٹ کر کے لے آتے ہیں کہ جی ابھی اس کو ہم ٹھیک کریں. تو میرا تو مقصد یہی ہے کہ نوجوان آئے, اپنا شہر بھی چلائے اور پارلیمنٹ میں بیٹھے, تاکہ اچھی پالیسیز کے ذریعے, تاکہ اچھے ریفارم کے ذریعے ہمارا ملک تبدیل ہو, ہمارا شہر تبدیل ہو. میں نے دیکھا کہ آپ جب لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو آپ ان کو کہتے ہیں کہ جی میں اسلام آباد شہر میں آپ کے لیے 1 لاکھ نوکریاں پیدا کروں گا. یہ آپ کیسے 1 لاکھ نوکریاں پیدا جی سب سے پہلے جو ہم نے یہ کرنا ہے کہ اسلام آباد اب نوجوان کے حوالے کرنا ہے, یعنی کہ اس کے شہری کے حوالے کرنا ہے. کیونکہ ابھی جو ہے انویسٹر آ کے بیٹھتا ہے, وہ کہتا ہے جی ہم نے اسلام آباد میں انویسٹ کرنا ہے, تو آگے ہم اس کے آگے بیوروکریٹ بتا دیتے ہیں اور انویسٹر ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے جی میں جا رہا ہوں, میں کہیں اور انویسٹ کر لوں گا. جو 100,000 جابس کی میں بات کر رہا ہوں, اس کی بنیادی جو ہمارے پہلو ہیں وہ یہ ہیں کہ انٹرنیٹ ہر طبقے کو, ہر پورے اسلام آباد میں ملنا چاہیے, تاکہ جو لوگ گھر بیٹھے ہیں وہ انٹرنیٹ کے یوز کر کے فری لانسنگ کی جابس کر لیں. اور دوسری بات, کلائمیٹ ریزیلینٹ اور ایکسپورٹ سٹی بنانا ہے ہم نے اسلام آباد کو. اس کے لیے کلائمیٹ جابز آئیں گی اسلام آباد میں انشاءاللہ, یہاں پہ گیمنگ اینیمیشن کی جابز آئیں گی انشاءاللہ. یہاں پہ میں چاہتا ہوں کہ سپورٹس, ہمارے تو پلے گراؤنڈ ہی نہیں ہے, تو ہم چاہتے ہیں ان چیزوں میں ہم انویسٹ کریں تاکہ جابز بنیں. مجتبیٰ سمسم صاحب, آپ کراچی سے الیکشن لڑ رہے ہیں صوبائی اسمبلی کے حلقے میں, تو کسی سیاسی جماعت سے آپ نے ٹکٹ کیوں نہیں لیا, آزاد کیوں لڑ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے میر صاحب, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے شو میں دعوت دی. اچھا دیکھیں میر صاحب, آزاد الیکشن لڑنے کا یہی تھا کہ یہی جو سوچ ہے نا تبدیل کرنی تھی کہ آپ کو الیکشن میں حصہ لینے کے لیے, سیاست کرنے کے لیے کسی نہ کسی لیڈر کے پیچھے جانا ہے, کسی نہ کسی نشان کے پیچھے جانا ہے. تو اسی سوچ کو ختم کیا ہے. میں ایک خود یوتھ ہوں, 25 سال میری عمر ہے, تو ایک میسیج دیا ہے لوگوں کو الیکشن میں آ کے کہ اگر آپ ہمت کریں, میں نے ہمت کی ہے نا, آپ بھی ہمت کریں, آگے آئیں, نشان کے پیچھے نہ بھاگیں, اس کو مشکل نہ بنائیں. دیکھیں سیاست ہے خدمت کا نام, یہ تو ہم نے روایت تبدیل کر دی کہ سیاست میں آ کے اپنے فائدے کر رہے ہیں, اپنے کام کر رہے ہیں. سیاست ہے صرف خدمت, تو خدمت کا جذبہ ہے. تو میں یوتھ کو یہی میسیج ہے کہ آگے بڑھیں اور سیاسی سفر میں حصہ لیں, اپنے شہر کی ذمہ داری خود اٹھائیں. کیونکہ اب بھی اگر دیکھیں اسلام آباد سے اگر ہم کمپیئر کریں نا, تو کراچی کا بہت زیادہ ہی برا حال ہے. تو کراچی کی ذمہ داری ہے میر صاحب, اگر اب بھی کسی نے نہیں لی, اب بھی اگر آگے نہیں آئے, افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے, برطانیہ سے تعلیم حاصل کی, 200 سال آج ہم پیچھے ہیں لنڈن سے اگر کمپیئر کریں. کراچی کی بات کرتا ہوں میر صاحب, اب اتنا ٹائم ہو گیا ہے, اب بھی اگر نہیں آئے نا ہم لوگ آگے, شہر کی ذمہ داری نہیں اٹھائی نا, تو یہ نمبر 200 سے 400 پہنچتے ہوئے دیر نہیں لگے گی. اچھا حمزہ صاحب, یہ بتائیں کہ کوئی دیکھا کہ NA46 اسلام آباد میں کچھ جو بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے جو امیدوار ہیں, ان کے تو بڑے بینرز کی بھرمار ہے, پوسٹر بھی نظر آتے ہیں, آپ کے بہت کم نظر آتے ہیں. تو مشکل ہے کوئی آپ کو, کیا پرابلم؟ نہیں عامر صاحب, میرے تو پوسٹر ہے ہی نہیں, میں کروڑوں روپے نہیں لگا سکتا ان کی طرح. یہ تو پیشہ ور سیاستدان ہے, یہ تو امیر سیاستدان ہے, یہ لوگ کروڑوں روپے کی پوسٹر لگا سکتے ہیں. آپ پوسٹر کے بغیر الیکشن لڑ رہے ہیں؟ میں پوسٹر کے بغیر الیکشن لڑ کے دکھاؤں گا اور جیت کے بھی دکھاؤں گا, اور یوتھ کو بتا رہا ہوں کہ آپ الیکشنز میں لڑیں, سیاست لیکن کچھ مارکیٹوں میں بینرز آپ کے لوگوں نے لٹکائے ہوئے ہیں. اب انہوں نے خود لگا دیے ہوں گے, کیونکہ وہ اب مجھے سنتے ہیں, وہ تو ان کو سننا ہی نہیں چاہتے. میں مرکز میں جاتا ہوں, لوگ خدائی قسم مجھے کہتے ہیں کہ آپ پہلے سیاستدان ہیں جو مرکز میں آئے ہیں ہمارے, بیکاز یہ جو ہمارے پیشہ ور سیاستدان جو 2002 سے 3 لوگ لڑ رہے ہیں اسلام آباد میں, وہ جاتے ہیں, لوگ ان کی سنتے نہیں ہیں. یہ جا کے دیہاتوں میں راشن کے ٹرک لے کے جاتے ہیں, لوگ ان کو گھروں میں نہیں آنے دیتے. لوگ تنگ آئے ہوئے ان کی سیاست سے. تو آپ کو ووٹ کیوں دیں گے لوگ؟ مجھے ووٹ اس لیے دیں گے کیونکہ میرا ایک نظریہ ہے, میرا ایک منشور ہے جو یہ کہتا ہے کہ اسلام آباد اب نوجوان چلائے گا, ایک ایسی معیشت ہوگی جو ہر طبقے کے لیے کام کرے گی, اور اسلام آباد میں جان, ماحول اور صحت کی حفاظت ہوگی. اور میں پراپر ان کو بتاتا ہوں کہ جی میں یہ ایکشن لوں گا, اس کا یہ ان پٹ ہے, اس کا یہ آؤٹ کم ہے, اور اس کا یہ آؤٹ پٹ ہے. جو تھیوری آف چینج ہوتا ہے پالیسی میں لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ یہ لوگ لڑتے ہیں یونین کاؤنسلر کا الیکشن, یہ ہے ایوان, یہاں پہ لوگوں نے ریفارم لے کے آنا ہے, یہاں پہ لوگوں نے پالیسیاں لے کے آنی ہیں جن سے نظام بدلے گا. آپ کو اسلام آباد کا میئر بننا چاہیے, نہ کہ MNA بننا چاہیے. میں میئر نہیں بننا چاہتا. میں چاہتا ہوں, میرا جو پورا کیمپین ہے وہ یہ ہے کہ I want to build leadership rather than create followership. میں جانا چاہتا ہوں ایوان میں, پالیسی بنانا چاہتا ہوں, ریفارم لانا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں ایک نوجوان میئر بنے, نوجوان اپنے لیڈرز بنے, مقامی حلقوں سے مقامی لوگ آئیں, مقامی مسائلوں کا مقامی حل نکالیں. اچھا بیرسٹر مجتبیٰ صاحب, آپ اگر فرض کریں کراچی سے آپ جیت بھی جاتے ہیں صوبائی اسمبلی کی نشست,
تو آپ صرف ایک اکیلے ایم پی اے ہوں گے, آپ پورا شہر کیسے چلائیں گے؟ دیکھیں میر صاحب, جتنی بھی میری پولیٹیکل کیمپین میں کر رہا تھا, میں نے اپنے حلقے کے حوالے سے ہی بات کی. دیکھیں ریئلسٹک بات کریں نا, روایت میں یہی بات ہوئی, کسی نے کہا ہم کراچی کا نقشہ بدل دیں گے, کسی نے کہا ہم پاکستان کا نقشہ بدل دیں گے. میں ایک سیٹ سے آیا, صوبائی اسمبلی کی سیٹ تھی. دیکھیں حلقے سے ہی اپنے کام شروع کروں گا نا, اس طرح کا کام کر کے حلقے میں دکھانا ہے کہ نہیں واقعی کراچی والوں کو لگے کہ کوئی وارث ہے ہمارا, کوئی واقعی کام کرنا چاہتا ہے. تو جو اس حلقے کا انتخاب کیا, ایک تو اس حلقے کا انتخاب اس لیے بھی کیا کیونکہ جتنی میری عمر ہے ساری عمر میں نے اسی حلقے میں گزاری. ایسا نہیں کہ ڈیفینس میں رہ رہا ہوں اور اس حلقے سے الیکشن لڑ لیا, ایسا نہیں. اپنے حلقے کے کچھ علاقوں کے نام بھی تو بتائیں نا, تاکہ کراچی والوں کو پتہ چلے کون سا حلقہ ہے. جی بالکل میر صاحب, ہمارا جو حلقہ ہے صوبائی اسمبلی کا پی ایس 101, جس میں دھوراجی, بھادرآباد, شرف آباد, گلشن اقبال کے بہت سارے ایریا, شانتی نگر, ڈالمیا, عیسیٰ نگری, یہ سب ہمارے حلقے ہیں. اور یہیں سے میں الیکشن لڑ رہا ہوں اور انشاءاللہ یہاں کی عوام بہت مایوس ہے. میں جب بھی اپنی کیمپین میں جاتا ہوں لوگ یہی کہتے ہیں کہ یار 75 سال ہو گئے ہمارا. آپ میر صاحب, میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ کسی دن آئیں کراچی میں, آپ اپنی ٹیم کے ساتھ چلیں سروے پہ, میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں. آپ حالت دیکھیں, میں سمجھتا ہوں پہلے شاید بہتر حال تھا, اب تو سڑکیں, گٹر کے حال, کچرے کے حال. ہم برطانیہ میں رہتے تھے تو میرے دوست مجھے یہی کہتے تھے کہ یار آپ کراچی میں موبائل لے کے نکلتے ہیں, کتنی شرمندگی کی بات ہے کہ لوگ وہاں پہ کہتے ہیں کہ آپ موبائل لے کے نکلتے ہیں. تو یہ ایک میسج, ایک ایسی امیج بنائی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں اس کو بہتر کرنا ہے کسی بھی حال میں. اگر اب بھی میر صاحب نہیں نکلے, اگر آپ جیت گئے تو کسی پولیٹیکل پارٹی کو تو جوائن نہیں کر لیں گے؟ جی دیکھیں میر صاحب, یہ سوال کافی, میں جب کیمپین میں گیا اور لوگوں نے بھی مجھ سے کہا, میں نے کہا اگر دیکھیں میر صاحب, اگر سیٹ ہے نا, سیٹ سے اگر ہم الیکٹ ہو کے آتے ہیں تو یہ حلقے کی عوام ہمیں الیکٹ کرے گی, ایسے ہم ایم پی اے نہیں بن سکتے. تو میں سمجھتا ہوں یہ سیٹ حلقے کی عوام کی امانت ہے, اور ہم یہ جو فیصلہ آگے کا لائے عمل ہے نا, یہ حلقے کی عوام کی مشاورت سے جو ہمیں لگے گا, ہمارے حلقے کے کام ہم جس سے کرا سکیں, جس سے ہمیں حلقے کے لیے فنڈ مل سکے, جس سے بھی ہماری حلقے کی بہتری ہوگی, عوام کے ساتھ بیٹھیں گے, کھلی کچہری لگائیں گے اور ان سے پوچھیں گے آپ بتائیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. جو بھی ان کا مشورہ ہوگا وہی ہمارا انشاءاللہ آگے کا لائے عمل ہوگا. حمزہ ہارون صاحب, آپ نے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.